هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان. وهنا حلق الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. مجھے کہا گیا تھا تھوڑی دیر پہلے کہ میں نے اردو میں کچھ بات کرنی ہے، لیکن اب بات کیا کرنی ہے، بات ساری کی ساری ماشاءاللہ کر چکے ہیں. وی انٹرویو امام یوسف انشاءاللہ آن ایمان ٹی وی، سو پلیز کائنڈلی اسپیئر سم ٹائم ٹو واچ دیٹ انٹرویو آفٹر انشاءاللہ ایڈیٹنگ بائی برادر جنید. میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ریوارڈ ہم فار دس تھنگ، ہی از ڈوئنگ دس تھنگ فار just to please Allah subhanahu wa ta'ala, to spread the message of our community to the community people. So, دو باتیں میں نے اردو میں چونکہ اب آ چکا ہوں تو کروں گا. وہ یہ ہے کہ ہماری طرف سے ہم نے کہا ہے کہ آئی کے ٹی ایم سی، اس جب ہم انٹرویو بھی کر رہے تھے، کہ جو سپورٹ ہم کر سکتے ہیں، وٹ ایور وی سپورٹ ایز آئی ٹولڈ بیفور فرام آئی کے ٹی ایم سی ان شاء اللہ، وی آلویز بی وتھ یو ان شاء اللہ. اور دوسری بات یہ کہ یہاں بہت سے کچھ پیرنٹس بھی نظر آ رہے ہیں، بچے بھی ہیں. بیٹا یہ ان کے پاس آپ کو جو تعلیم کے لیے آتے ہیں نا، ہم نے جن بچوں کو دیکھا ہے، خود میرا بیٹا بھی آتا ہے پڑھنے، محبتیں ہی محبتیں ہیں. محبت کے علاوہ یہاں کچھ بھی نہیں ہے. اور یہ اتنی محبت کرتے ہیں کہ میں نے اپنے ایک اسٹوڈنٹ سے پوچھا تھا کہ بھئی آپ وہاں جاتے ہیں پڑھنے کے لیے تو وہ کیا کرتے ہیں؟ کہتے ہیں سر جی پڑھاتے بھی ہیں، قرآن بھی پڑھاتے ہیں، ہوم ورک بھی کراتے ہیں، حدیث بھی پڑھاتے ہیں، اور ناشتہ کھانا بھی کراتے ہیں، اور یہاں تک کہ جوتے بھی ہمارے ٹھیک کر کے دیتے ہیں. تو میں نے پہلے جو ہمارے ایک ترکی استاد تھے ان سے پوچھا کہ جی آپ یہ سب کچھ کیوں کرتے ہو؟ انہوں نے بڑا اچھا سا جواب دیا. انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے مسلمان بچے آگے بڑھیں، اور آگے بڑھنے کے بعد پھر ایک دیے سے دیا جلے گا، تو ایک استاد ہے آج وہ 10 بچوں کو پڑھاتا ہے، پھر وہ 10 جو ہے مزید 10 کو پڑھائیں گے تو 100 ہو جائیں گے، اور 100 جو مزید کو پڑھائیں گے تو 1000 ہو جائیں گے. اس کو کہتے ہیں دیے سے دیا چلنا. میں دیکھ رہا ہوں ہمارے عباسی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، کبھی ہم پورے ہانگ کانگ میں ایک ٹیچر ہوا کرتے تھے یا دو ٹیچر تھے، سارے کے سارے ہم کسی نہ کسی طریقے سے ان کے شاگردوں میں سے ہیں. حالانکہ ہماری عمر برابر ہی ہے، لیکن اس کے باوجود میرے استاد ہیں، ندیم بھائی بیٹھے ہیں، حسان بیٹھے ہیں، سر یوسف یو بیٹھے ہوئے ہیں. اور الحمدللہ ایک وقت آتا گیا ہمارے قرآن کے مدرسوں کے استاد بڑھتے گئے، الحمدللہ یہاں بڑا کام ہو رہا ہے. یہاں میں ایسے ایسے بچے دیکھ رہا ہوں جو یہاں پیدا ہوئے، یہیں حافظ ہوئے ہیں. تو میری یہ گزارش ہے کہ بیٹا اپنا ٹائم لازمن، یہ نہ ہو کہ قرآن حفظ ہو گیا یا ناظرہ پڑھ لیا تو بس یہ اللہ اللہ خیر صلی اللہ اپنے اپنے جاب پہ لگ گئے، سب کو بھول گئے. بھولنا نہیں ہے، آپ نے مدرسوں کو مسجدوں کو ٹائم دینا ہے اور اپنا وقت دینا ہے. وہ وقت آپ کی زندگی کا آپ سمجھ لے کے زکوٰۃ ادا کریں گے، کیونکہ آپ دیں گے تو مزید بچوں کو آپ پڑھائیں گے. والنٹیئرلی پڑھائیں، ہر جگہ پیسہ کام نہیں آئے گا. ایسے ایسے جگہ ہوں گے جہاں آپ لاکھوں لاکھوں ڈالر کما لیں گے. سکون آپ کو ملے گا جب آپ اللہ اور رسول کی باتیں آگے صرف اللہ کی رضا کے لیے پڑھائیں گے اور بتائیں گے. یہ سب کچھ تب ہوگا جب آپ ان چیزوں کے ساتھ کنیکٹ رہیں گے. جب آپ کنیکٹ رہیں گے تو آپ کے دل میں یہ خواہش ہوگی کہ میں بھی کسی کو پڑھاؤں، اور ہمیشہ پڑھاتے ہوئے ایک ذہن میں رہے کہ میں نے صرف اللہ کی رضا کرنی ہے. اللہ کی رضا جب ہوگی تو سارا کچھ ٹھیک ہو جائے گا. 10,000 میں بھی آپ کا بڑا اچھا گزارا ہو جائے گا، ورنہ لاکھوں میں بھی نہیں ہوگا. ہم نے دیکھے لاکھوں کمانے والے بھی رو رہے ہیں، 10,000 کمانے والے بھی بڑے جی رہے ہیں اور بڑے خوش ہو رہے ہیں. تو ساری بات سکون ہے، اور سکون ملتا ہے اللہ کے ذکر سے. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ آگاہ رہو اللہ کے ذکر میں دلوں کا سکون ہے. دلوں کو سکون کے لیے یہ جگہیں ہیں. یہاں پہ قرآن پڑھاتے ہیں اور نماز پڑھتے ہیں بچے. میں نے آ کے ان کے ساتھ اٹینڈ کیے ہیں، اور باہر کی جگہ ہے بچوں کے کھیلنے کے لیے، بورڈنگ ہے، سارے انٹرویو میں انہوں نے ریکارڈ کیا ہوا ہے. وہ بیٹا اس لیے ہے، وہ فیس کچھ بھی نہیں ہے. عام جو بچے پڑھنے آتے ہیں کچھ بھی نہیں لیتے ہیں، اور جو باقی بورڈنگ کرتے ہیں اگر آپ باہر اتنی سی جگہ بھی لیں گے ہزاروں دینے پڑتے ہیں، یہاں کچھ سو ہی لیتے ہیں یہ. تو بہرحال مقصد ان کا کمانا نہیں ہے، مقصد ان کا ہے ہمارا دل جیتنا. ہمارے دل تو یہ جیت چکے ہیں، بچوں کے بھی جیت چکے ہیں. جو بچے یہاں بھی اپنا حمید بات کر رہا تھا، یہ عدنان بات کر رہا تھا، یہ یہاں پڑھ چکے ہیں، ان کے دل جیتے ہوئے ہیں. اب یہاں پہ وہ چائنا سے آ کے پروگرام اٹینڈ کر رہا ہے، یہ بچے یہاں بیٹھا ہوا ہے پروگرام کر رہا ہے، ان کے ساتھ لگا ہوا ہے. تو ساری بات یہ ہے کہ دل جیتنا بہت بڑا فن ہے. دل جیتنا سیکھیں بیٹھا، ترکی کا شاید ایک بھی بچہ یہاں نہیں پڑھتا ہوگا. سب سے بڑی بات یہ کہ ترکی کا یہاں کوئی بچہ نہیں ہوگا. یہاں کبھی آپ آئیے، اس کے علاوہ آپ کو سارے بچے نظر آئیں گے، شاید ترکی کا بچہ نہ ہو. لیکن یہ ہمارے بھائی ہیں، یہ سارے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ دل لگا رہے ہیں آپ لوگوں کے لیے. آپ بھی اپنا مقصد بنائیں کہ زندگی میں انشاءاللہ جب کچھ بنیں گے تو انشاءاللہ آگے کسی کو بنائیں گے،
انشاءاللہ بہت سے بچے ہیں, کولون مسجد کے بچے بیٹھے ہیں, بڑے پیارے بچے ہیں, اور انشاءاللہ العزیز یہ تہیہ کیجئے کہ علم حاصل کر کے مدرسے اور مسجد کو بھولنا نہیں ہے, ان کو اپنی زندگیوں میں لانا ہے, پریکٹیکل کرنا ہے اور آگے کسی نہ کسی کو بتانا ہے اللہ کی رضا کے لیے. تو اس پہ میں ختم کرتا ہوں, دعا کر لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم, اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. اللہم انا نسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. يوجهنا الله تعالى أنزله ورسوله.